बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, यकीन और भरोसे में क्या फ़र्क होता है, यकीन किसे कहते हैं और भरोसा किसे कहते हैं, तो पहले हमें कुछ थोड़ी सी बातों पे गौर नज़रअंदाज करना चाहिए। हमें सीखना चाहिए कुछ जो कि हम आपको बताएंगे। उन बातों पे थोड़ा नज़रअंदाज कीजिए, फिर आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, मजमूई तौर पर आज सारी दुनिया परेशान है। हर घर में एक ना एक परेशान है, चाहे कोई भी हो दुनिया में। मेरे प्यारे दोस्तों, हर कोई इंसान इस दुनिया में परेशानी के हाल से गुजर रहा है। इतना परेशान है कि अपनी परेशानी दूसरों को बताना भी उसको गवारा नहीं होता, और दोस्तों अपना राज दुख दर्द भी छुपाया नहीं जाता। पूरी दुनिया की आप देख लो, जितनी भी जहाँ तक दुनिया है, कोई भी है, हर कोई इंसान अपनी इस परेशानी में इस तरह से इस कदर मुब्तला है मेरे दोस्त। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें सुने करो। यहाँ से हमें बहुत सारी सीख मिल जाती। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अनफरादी और इज्तिमाई दोनों एतबार से इंसानी जिंदगियां हैरान कुन और अजरीन हो गई हैं। क्या मर्द, क्या औरतें, क्या जवान, क्या बूढ़े, सभी अजराफ और बेचैनी का शिकार हैं। हता के गरीब व अमीर का फर्क भी नहीं, यानी जिनके पास वसाइल कम मसाइल ज़्यादा वो भी बेचैन, और जिनके पास माल दौलत की फरादानी है, असबाब वशियाए की कमी नहीं, वसाइल की बहतात है, हर किस्म के ताइश के नुस्खे मौजूद, लेकिन फिर भी सुकून दिल मफकूद। हर मुमकिन कोशिश के बावजूद सुकून नदारद। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि आदमी अपनी जहनी तरतीब से जमा किए जाने वाले असबाब में सुकून ढूंढता है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे सुकून मिलेगा? लेकिन इस सुकून का मतलब क्या है? क्या सुकून हमें पैसे से मिलता है, दौलत से मिलता है? कैसे मिलेगा? अगर दोस्तों तुम पूरी जिंदगी अपनी इस दौलत के पीछे पीछे भागते रहते हो, वक्त आखिर आपको पता है हमारे पीछे मलकुल मौत लगी हुई है। जब तुम इतना उस मुकाम पे पहुंच जाते हो कि पूरे दौलत कमा लेते हो, तो और फिर आके मलकुल मौत पकड़ लेती है, तो क्या वो आपको सुकून मिलेगा? नहीं मिल सकता मेरे दोस्तों। उस बात का भी तुम्हें दुख रहता है कि काश हम पूरी जिंदगी दुनिया में ही बसर करते। यही हमारा ईमान बिल्कुल खराब हो चुका। हालांकि कुरान के बताए हुए असूल और तरीकों को जानने और अमल करने से सुकून मिलता है मेरे प्यारे दोस्तों, यकीन और भरोसे पे। जब यकीन तुम अल्लाह पे और भरोसा अल्लाह पे करोगे, और अल्लाह पे और यकीन और भरोसा कैसे हो सकता है? अगर तुम्हें सुकून अपना दिल रखना है और बिल्कुल भरोसा है और यकीन है उस पाक जात पे जो पूरी कायनात को चलाने वाला है, तो तुम्हारा दिमाग बिल्कुल एकदम सीधी राह पे चलेगा और दुनिया की चाहत ना होगी। अगर दुनिया की आपके दिल में थोड़ी सी भी चाहत है, तो दिल को मेरे प्यारे नाज़रीनों, आपको एक रत्ती, एक जरा सा बाल बराबर भी सुकून नहीं मिल सकता। दुनिया में चाहे तुम जितना दौलत का कमा लेना और जितना दौलत कमा के रख लेना, आखिरकार दिल को सुकून नहीं मिलने वाला। तो कुरान कहता है, अलबज़ करल्ला तत्माइन्नुल कलूब, यानी दिलों को इत्मीनान जिक्र इलाही में है। इसी की तफसील और रूहानी तरीक़ को पेश करना उस किताबचा की अर्ज वे गायत है, और बस कुछ नहीं मेरे दोस्तों। अगर सुकून आपको मिल सकता है तो सिर्फ
اللہ کو پانے میں دل کا سکون ملے گا، اس میں دنیا کی اگر تمہیں چاہت رہے گی تو دل کا بھی سکون نہیں ہو سکتا۔ یہی قرآن کا فرمان ہے میرے پیارے ناظرین۔ یقین اور بھروسہ کیا ہوتا ہے، کس پہ یقین کرے اور کس پہ بھروسہ؟ ہم آپ کو ایک بات ایسی بتاتے ہیں، ایک آدمی وہ بہت اونچی عمارت کے درمیان تنی ہوئی رسی پر چل رہا، وہ بہت آرام سے اپنے دونوں ہاتھوں میں ایک ڈنڈا پکڑے ہوئے سنبھل رہا تھا۔ جیسے کہ آپ نے سڑکوں پر دیکھا ہوگا، کوئی بیچارہ غریب انسان اس رسی پہ چلتا ہے اور ڈنڈا پکڑا ہوتا ہے اور بیلنس بنا کے اس رسی پہ چلتا ہے، لیکن وہ کس لیے کرتا ہے؟ اتنے بامشقت کھیل وہ کرتا ہے اپنے اس پاپی پیٹ کے لیے، کیونکہ یہ پیٹ جو ہے نا کچھ بھی کرنے کے لیے مجبور ہوتا ہے، لیکن بھروسہ بھی رکھنا چاہیے دوستو اس پاک ذات پہ، کیونکہ دینے والا وہی ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہی دینے والا بھی ہے۔ تو اس کے کاندھے پر اس کا بیٹا اب تھا، یاد رکھنا جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، جو یہ کھیل کر رہا تھا وہ اس کے کاندھے پر اس کا بیٹا تھا اور رسیوں پہ چل رہا۔ تو زمین پر کھڑے تمام لوگ دم سادے کھڑے ایک ٹک اسے دیکھ رہے تھے، ایک نظر سے دیکھ رہے تھے کہ کہیں یہ گر نہ جائے، اس کا بچہ نہ گر جائے۔ جب وہ آرام سے دوسری عمارت تک پہنچ گیا تو لوگوں نے تالیوں کی بھرمار کر دی اور اس کی خوب تعریف۔ اس نے لوگوں کو مسکرا کر دیکھا اور بولا، کیا آپ لوگوں کو یقین ہے میں واپس اسی رسی پر چلتا ہوں اور دوسری طرف پہنچ جاؤں گا؟ یہ سب لوگ سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ دوستو یہاں پہ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یقین اور بھروسہ کسے کہتے ہیں۔ وہ آپ میری بات ہمیں سیکھ مل جائے گی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تھوڑا غور سے سننا۔ اس نے پھر پوچھا، کیا آپ سب کو بھروسہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا، ہم تم پر شرط لگا سکتے ہیں، جیسے کہ آج کے دور میں کوئی مرتا ہو تو مر جائے، لوگ تماشا بین بن کے شرط پہ شرط لگاتے ہیں، اور آج کے دور میں سڑک پہ انسان مرے پڑے ہوتے ہیں اور لوگ اس کا ویڈیو بناتے ہیں، ریلیں بناتے ہیں، اپنے ہی دھن میں رہتے ہیں، نہ کہ اس کو پانی پلائے یا اس کی مدد کرنے کے لیے اس کے آگے ہاتھ بڑھائے۔ کوئی لاکھوں کروڑ میں ایک انسان اللہ کسی کے دل میں ڈالتا ہے کہ اس کی مدد کرو، یہ کہ اس کے اعمال ہو گئے اس انسان۔ تو میرے دوستو اس نے کہا، جو یہ بول رہا تھا کہ تم پر یقین ہے، تو لوگوں نے کہا ہم شرط لگاتے۔ تو اس نے کہا، ٹھیک ہے، کیا آپ میں سے کوئی میرے بیٹے کی جگہ میرے کاندھے پر بیٹھے گا؟ جیسے کہ آج کے دور میں آپ سمجھ رہے ہو، دوسرے کی تو یہ باتیں مذاق مستی، کوئی مر جائے تو مذاق اڑاتی ہے دنیا، لیکن جب اپنے پہ آتی ہے تو بالکل دم پھٹ جاتا ہے۔ تو اس نے کہا، میرے کاندھے پہ تم میں سے کوئی بیٹھے گا میرے بیٹے کی جگہ، تو میں اسے باحفاظت دوسری طرف لے جاؤں گا۔ اس کی بات سن کر سب کو سکتا سا ہو گیا، جیسے کہ سانپ سونگ گیا، سب کی زبانیں خاموش ہو گئی میرے پیارے دوستو، ایک طرف جیسے کہ مردہ ہو گئی یہ سارے کے سارے لوگ، کیونکہ تماش بین بنے کھڑے تھے۔ لیکن جب اس انسان نے بولا کہ تم میرے بیٹے کی جگہ لے لو، تو سب کا سب جیسے کہ ان کو سانپ سونگ گیا، ایک دم خاموش مردہ کھڑے ہو گئے۔ تو سب خاموش ہو گئے۔ یقین الگ چیز ہے میرے پیارے دوست، اس سے ہمیں سیکھ ملتی ہے، یقین الگ چیز ہے، بھروسہ الگ۔ بھروسہ کرنے کے لیے آپ کو مکمل فنائے ہونا پڑتا ہے، اور آج ہم سب میں اسی بھروسے کی کمی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ پر یقین تو رکھتے ہیں لیکن بھروسہ نہیں کر پاتے، کیونکہ آج کے دور میں وہی سب کچھ چل رہا ہے۔ ہم تو دوستو یقین ہے، اللہ پہ یقین ہے، ارے یقین ہے تو کیوں نہیں تم سکھ سے، انسانیت سے، ایمانداری سے کیوں اس اللہ پہ بھروسہ نہیں کر سکتے اگر یقین ہے؟ ایسے آج کے دور میں دوستو یہی سب چل رہا ہے، بولتے ہیں یقین اللہ پہ یقین، لیکن بھروسہ کرنا سیکھو نا۔ اگر بھروسہ ہے اس پاک ذات پہ تو بھروسے سے اللہ تعالیٰ سب کچھ مشکل حل کر سکتا ہے، جیسے کہ تاریخ گواہ ہے۔ کسی بھی جو نیک انسان دنیا میں سے گزرے ہیں، سب نے بھروسہ کیا ہے،
یقین تو ہر کوئی کر لیتا ہے، لیکن بھروسہ الگ بات ہوتی ہے میرے پیارے دوستو۔ اس لیے ہمیں یہی کہنا چاہتا ہوں، اس سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ یقین سے بڑھ کر تم بھروسہ کرو کسی بھی بات پہ، اپنے ایمان کو بھروسے بند بناؤ۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔